بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اور جیسے ہی بیٹھے بیٹھے میں نے سوچا کہ میں اپنی روٹین بتاؤں اور میں کیا کھا رہی ہوں یہ دکھاؤں. بہت سلی سا ہے لیکن کوئی بات نہیں. تو یہ میری ساس نے بنایا ہے بہت مزے کا کڑھائی گوشت, اور ساتھ میں میں نے بنائے ہیں فرائز. فالتو میں ایم آئی بنائے تو میں نے محمد کے لیے تھے, لیکن محمد صاحب نہیں کھا رہے. اور 2 مہینے ہو گئے ہیں میری کھانسی میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہے, اور اس وقت محمد صاحب کچھ پڑھ لکھ کے بھی بیٹھے ہیں. کل میں نے بلینکٹ رکھ دیا تھا, آج پھر ہوائیں چل دیں تو پھر بلینکٹ نکال لیا. اور میرے ہسبینڈ آج گھر پہ نہیں ہیں کیونکہ ان کی ڈیوٹی ٹائمنگ چینج ہو گئی ہے, تو وہ دیر سے آئیں گے تھوڑا. تب تک میں ورنہ ان کے ساتھ ہی کھانا کھاتی ہوں, اب میں اکیلے کھانا کھا رہی ہوں. انشاءاللہ کوشش کیا کروں گی کہ کچھ نہ کچھ ویڈیو بناؤں, اپلوڈ کروں, اور جب تک میرا گلا بھی ٹھیک ہو جائے. گلا ٹھیک ہو جائے گا تو ٹھیک سے آواز بھی نکلے گی. محمد کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ کاؤ لے لوں آپ کی؟ بہت فیوریٹ کاؤ ہے, دیتا ہی نہیں ہے کسی کو بھی. سونا جاگنا اٹھنا بیٹھنا سب اس کا اس کاؤ کے ساتھ ہے. خیر چلے میں اپنا ویڈیو یہیں پہ پوز کرتی ہوں. میں نے ایک سی ویو کے بھی بنایا تھا لاسٹ کے, میں چلو کوئی ولاگ بناتی ہوں. سی ویو گئی تھی بنایا لیکن نہ میرے موبائل نے ساتھ دیا, نہ بیٹری نے ساتھ دیا, نہ اسٹوریج نے ساتھ دیا, اور میں نہیں بنا سکی. تو انشاءاللہ بنایا کروں گی پھر, آہستہ آہستہ سب چیزیں دکھایا کروں گی اپنی لائف کی. اللہ حافظ.